बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे। ख़वातीन और हज़रात, रबीउल अव्वल के बाबरकत रहमतों नेमतों बरकतों वाले महीने का आगाज़ हो चुका है। ये वो बाबरकत मुबारक महीना है कि जब सरकार दो आलम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक विलादत हुई। सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनकी ज़िंदगी मशअल राह है ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि तमाम की तमाम इंसानियत के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पर जब हम नज़र डालते हैं तो क्या कुछ आली शान मिसालें हमें समझने को, जानने को, अमल करने को मिलती हैं कि जिनको हम बहैसियत एक मोमिन जब अपनाते हैं तो हमारे रब के साथ राब्ता और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। ख़वातीन हज़रात, आज प्रोग्राम के सेकंड हाफ में आपकी मुलाकात ख़ास तौर पे उन मेहमानों से, उन मजहबी स्कॉलर से कराई जाएगी कि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनको रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा गया उनकी नबूवत से पहले की मुबारक ज़िंदगी पे नज़र डालेंगे और बहुत कुछ सीखने और जानने को हमें मौका मिलेगा। रबीउल अव्वल के बाबरकत रहमतों नेमतों बरकतों वाले महीने का आगाज़ हो चुका है। ये वो बाबरकत मुबारक महीना है कि जब सरकार दो आलम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक विलादत हुई। सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनकी ज़िंदगी मशअल राह है ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि तमाम की तमाम इंसानियत के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पर जब हम नज़र डालते हैं तो क्या कुछ आली शान मिसालें हमें समझने को, जानने को, अमल करने को मिलती हैं कि जिनको हम बहैसियत एक मोमिन जब अपनाते हैं तो हमारे रब के साथ राब्ता और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। ख़वातीन हज़रात, आज प्रोग्राम के सेकंड हाफ में आपकी मुलाकात ख़ास तौर पे उन मेहमानों से, उन मजहबी स्कॉलर से कराई जाएगी कि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनको रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा गया उनकी नबूवत से पहले की मुबारक ज़िंदगी पे नज़र डालेंगे और बहुत कुछ सीखने और जानने को हमें मौका मिलेगा। अब देखें, मुझे लगता है कि अंडररेटेड है दही, कि बस ठीक है उसकी लस्सी बना ली, उसका रायता बना लिया या वैसे पी लिया या खा लिया या जो भी, लेकिन उसके जो फ़वाइद हैं उसको बयान करते हैं। बिल्कुल। हम ना थोड़ा सा सुन्नत नबवी के ऊपर भी बात करेंगे। ये जो ग़िज़ाई उसमें है, सबसे पहली चीज़ कि अभी मेकअप रूम में है ना मुझसे यही बात करी थी कि अच्छा ब्रेकफास्ट क्या होना चाहिए, तो मैंने उनको बताया कि कलवंजी का बहुत जिक्र किया गया है और ब्लैक सीड ऑयल के ऊपर बहुत तहकीक हो रही है। ठीक है। और ब्लैक सीड ऑयल का कहा जाता है कि सुंदस, जो हम कहते हैं ना कि आप हल्दी लें, आपकी इन्फ्लेमेशन कम होती है, जो कि होती है। उसके अलावा जिंजर या सूंठ का पाउडर लें, आपकी इन्फ्लेमेशन कम होती है। बट कहा गया है कि अगर आपने उसको मल्टीप्लाई करना है कि आपकी बॉडी की सोजन और वरम ख़त्म हो जाए तो उसके लिए बेस्ट सीड इज़ ब्लैक सीड ऑयल, यानी कि कलवंजी का तेल। ठीक है। अच्छा, अब मैंने जो है ख़ुद भी इस्तेमाल किया। कोल्ड प्रेस्ड एक होता है, कोल्ड प्रेस्ड होता है जो कि ठंडे तरीके से निकाला जाता है, यू नो दैट। तो कोल्ड प्रेस्ड ऑयल की मैंने अबाउट सिर्फ 3-4 ड्रॉप्स लेने शुरू किए तो आप यकीन जानो कि जो एसिडिटी होती है, जो रमज़ान में अमूमन सुबह के वक्त होती है, जब आप कोई पराठे वगैरह खा के रोज़ा रख लें या कोई थोड़ी सी ज़्यादा ग़िज़ा कर लें, क्योंकि टाइमिंग उस वक्त आपकी आउट हुई होती है, वो उससे बहुत फ़र्क पड़ा उसको। आप सहरी में भी ले सकते हैं जो लोग रोज़े रखने लगे हैं, या जो लोग वैसे नाश्ते के साथ ले सकते हैं। और दही का ज़रूर इस्तेमाल करें साथ में। आप स्टार्ट योर डे विद दही। अगर आप लैक्टोज इंटॉलरेंट हैं, जो कई लोग दूध से या दूध के प्रोडक्ट से एलर्जिक होते हैं, ऑब्वियसली वो नहीं, लेकिन दही मैं एम्फसाइज करूँगी कि प्लीज़ घर का बना हुआ इस्तेमाल करें। और सुंदर, हम उस दिन ये भी बात कर रहे थे कि ये डब्बे के जो दही बने होते हैं काफ़ी देर से पड़े होते हैं, वो कंपेयर टू घर का बना हुआ दही की अफादियत बहुत ज़्यादा है, इन द सेंस के बनाने में देर नहीं लगती और वो बल्कि किसी दिन आपको तरकीब भी बता देंगे हम। बिल्कुल ऐसे ही, बल्कि किचन वाले सेगमेंट में संडे के रोज़ बता देंगे। हाँ बिल्कुल, दही का जाग लगाने का तरीका बहुत ईजी है। दही जो है इट्स अ प्रोबायोटिक। फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी में बाकायदा उन्होंने तहकीक की थी और उन्होंने देखा गया कि ये टी सेल्स को
बनने में ज़्यादा मदद करता है, जो कि इम्यूनिटी के लिए सही होते हैं। एक्सीलेंट। सो अभी आप जैसे मौसमी बात करी थी, मौसमी आजकल ज़ुकाम, बुखार और गैस्ट्रोएंटराइटिस बहुत फैला हुआ है। दो चीज़ें, गैस्ट्रोएंटराइटिस और ये रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस। तो कहते हैं कि अगर आप दही के 2 चमचे सुबह उठ के कलवंजी के साथ 2-3 दानों के साथ आप, या कलवंजी ऑयल के साथ आप थोड़ा सा ले लें, 2 चमचे ही ले लें, तो आप यू आर गुड फॉर द डे। जिन लोगों को यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होती है, यूटीआई यानी कि पेशाब की इन्फेक्शन, उनके लिए कहा गया है कि दही इज़ वन ऑफ द बेस्ट ट्रीटमेंट्स। वो दही छोड़े ही ना वो। और अभी आपने जैसे कहा कि अंडररेटेड होता है, लस्सी के तौर पे इस्तेमाल करते हैं या जैसे चटनी के तौर पे। मैंने अक्सर ये बताया आर्ट ऑफ प्लेटिंग। आप प्लेट ले लो, गोल प्लेट, उसको 4 हिस्सों में डिवाइड करो। एक में आपने सालन डालना है, एक में आपने सलाद डालना है, और एक पूरा क्वार्टर हिस्सा किसका है? दही का। जस्ट इमेजिन उस दही के अंदर अगर आप कद्दू डाल लोगे, कद्दू का रायता बना लोगे, तो यूरिक एसिड वालों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। जिन लोगों को IBS, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है, उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। उसमें अगर आप थोड़ा सा ज़ीरा, कलवंजी और अजवाइन इसका पाउडर डाल लोगे तो आपके हाजमे में मदद देगा। सो दही के कॉम्बिनेशंस विद डिफरेंट थिंग्स, आपको पता है मिंट चटनी, रायता बहुत माना जाता है। इसके अलावा जिन लोगों को डाइजेस्टिव प्रॉब्लम है, वो पुदीना, ये अब टिप्स भी जा रही हैं, टिप ऑफ द डे, पुदीना यानी कि हो गया मिंट, धनिया, और बेशक हरी मिर्च डालनी है, थोड़ी बहुत डालनी है, उसके अंदर अनार दाना डाल के अगर लें तो वो हाजमे के लिए बहुत अच्छा है। अच्छा, और इस मौसम में बिलखसूस ये जो बरसात का मौसम है, मतलब वो चिप वाला मौसम है ना, ऑब्वियसली ह्यूमिडिटी लेवल इज वेरी हाई। बिल्कुल। मुझे ऐसा लगता है अगर आप लस्सी का भी इंटेक करें तो तासीर भी ठंडी है लस्सी की। हाँ, बिल्कुल। जैसे नींबू पानी हो गया, लस्सी हो गई। और आपको मैं बड़े मजे की खवातीनों साथ बात बताऊं, आई एम श्योर आप लोग जानते होंगे, लेकिन जिन लोगों ने नहीं इस बारे में सोचा होगा, जब आपको प्यास ज्यादा लग रही होती है ना, तो जूस या फलां ड्रिंक आपकी प्यास को नहीं बुझाएगी। बिल्कुल ठीक, बल्कि ज्यादा कर देती है, बल्कि ज्यादा कर देती है, बल्कि और ज्यादा तपिश सी महसूस होती है, बंदे का दिल करता है कि यार प्यास नहीं बुझ रही है, अभी तो मैंने इतना जूस पिया। हाँ, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो। जो चीज़ नेचुरल तरीके से आप उसको हार्नेस करेंगे या उसका एक्चुअल एसेंस उसको कर लेंगे, पकड़ लेंगे, वो बेहतरीन है। मसलन दही की प्रोबायोटिक्स, मसलन जैसे जामुन का अक्सर हम लोग बना रहे होते हैं जूस, या किसी फल का, सीजनल फल का बनाते हैं, हम उसके पल्प समेत उसको हार्नेस करते हैं, तो वो आपका एक मल्टीविटामिन का बन जाती है, वो पूरा बॉम्ब बन जाता है, और वो पीना बहुत ज़्यादा सूदमंद होता है। मसलन जैसे पीच का हमने एक दफ़ा जूस नहीं है वो दैट इज़ एक्चुअली, उसके अंदर हम स्टीविया डाल के उसको मीठा कर सकते हैं, और इवन पीच को ऐसे भी रख सकते हैं, या उसके अंदर हनी घोल के आप ले सकते हैं। तो इसलिए कई लोग, अच्छा एक और चीज़ आपको बताऊं सुंदर, ये भी बहुत अच्छा ब्रेकफास्ट है कि आप दही के अंदर चिया सीड्स रात को डुबो दें। बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है। और उसके बाद आप उसमें थोड़ा सा हनी डाल दो, और उसके ऊपर थोड़ा फ्लैक्स सीड पाउडर या दालचीनी का पाउडर, वो स्प्रे कह रही हूँ, स्प्रिंकल कर, स्प्रिंकल, वो स्प्रे ही हुआ ना, सादा ज़बान में हल्का हल्का सा कर दिया। बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं वैसे चूंकि आपने नाश्ते की बात की, इसलिए मेरे जहन में आया, वो के जरा टॉपिक से थोड़ा सा हटके, लेकिन जौ का दलिया अच्छा होता है नाश्ते के लिए या गंदुम का दलिया? उफ, जौ का दलिया बहुत अच्छा होता है ना। हाँ, हम फिर सुन्नत नबवी की बात करते हैं, क्योंकि हमारे लिए मशअल राह है ये कि तलबीना का हम अक्सर जिक्र करते हैं। सुंदर से याद है कि हमने अक्सर प्रोग्राम्स में जिक्र किया है, जो लोग हमें पहले जब हम लाइव कॉल्स पे थे तो आता था कि जी कमज़ोरी फील होती है, तो हम कहते थे प्लीज़ तलबीना ले लें। तलबीना जो एक ऐसी चीज़ है, वो जौ के दलिए, जौ के आटे से ही बनती है। जौ के अंदर जो लोग नकाहत, कमज़ोरी, थकावट, नींद के बावजूद, खाना खाने के बावजूद फील करते हैं, वो अगर जौ का दलिया शुरू करें तो कहते हैं कि जौ का दलिया हमारी सुन्नत नबवी में कहा गया है कि वो आपके दिल को तकवीयत बख्शता है। ऐसा ही है, मैंने शुरू की है और मैंने जौ का दलिया किया है। एंड खवातीनो हजरात, आप सोच नहीं सकते, सुबह सवेरे में अब नाश्ते में, और मेरा पूरा दिन इतना फ्रेश अल्हम्दुलिल्लाह गुजरता है कि मेरा एक तो पेट भी भरा रहता है, मुझे भूख भी नहीं उस तरह लगती, और मुझे बाकायदा जैसे बच्चों के लिए छोटी आइसक्रीम्स या कैंडी मजा नहीं देती, मुझे जौ का दलिया उस तरीके से जो है ना एक वो सेटिस्फैक्शन और तस्कीन दे। तो सुंदर साहब किस तरह बनाते हो उसको, देसी जौ का दलिया? जो देसी जौ का दलिया है ना, वो फिर घर में जो बच्ची है, वो लड़की है ऑब्वियसली, वो जिस तरीके से
पानी में उबालते हैं, पानी में उबाल के और फिर वो गर्म दूध के अंदर, हाँ, ऊपर से दूध डालते हो ना, ऊपर से दूध डाल, दूध में मत पकाएं, क्योंकि जो लोग दूध में पका लेते हैं वो फिर चीज का इफेक्ट भारी हो जाता है। वो मैंने देखा, उसने एक दफा दूध में पका के देखा तो वो उसमें वो चीज नहीं आई, फिर मैंने उसको कहा कि तुम इस तरह ना करो, तुम इसको इस तरह करके देखो। फिर मैंने खुद जब बना के ट्राई किया बगैर दूध में पकाए हुए, बल्कि माजिबीन को भी इसमें शामिल करेंगे, माजिबीन बगैर दूध में पकाए हुए गर्म दूध को ही उसमें जौ में डाल दें तो दलिए में तो ज्यादा बेहतर है ना। बिल्कुल ऐसे ही है आप, क्योंकि वो टाइम टेकिंग है, गलने में उसको टाइम लगता है, वो आप कम से कम 1.5-2 घंटे लगते हैं उसको गलने में ही। आपने पानी में कुक कर लिया, उसके बाद आप उस पे दूध ऐड करें, नट्स ऐड करें, वो आपकी अपनी मर्जी है। बिल्कुल सही, इवन दही भी ऐड कर सकते हैं। मैंने बादाम उसमें ऐड किए ना, आपका सोच के डालें। अच्छा, थैंक यू, आई एम फ्लैटर्ड। जो जैसे अभी माजूमीन बता रही हैं, कई लोग ना ड्राई फ्रूट का पाउडर बना के रख लेते हैं, वो जैसे फिरनी के ऊपर नहीं डालते, वैसे जैसे अभी आपने, मुझे आपकी बात से ख्याल आया कि आपने इतनी प्यारी बात की है कि लाइक अ कैंडी आई हैव इट, तो बजाय कि आप सुबह सुबह कोई हैवी मीठा खाएं, क्या इससे बेहतर नहीं कि आपको अगर मीठा चाहिए उसमें हनी डाल लें, स्टीविया डाल लें या नट्स का एक स्प्रिंकलिंग कर लें, तो बहुत ही हेल्दी चीज बन जाती है। वो बाकायदा मैं खुश होती हूँ, मैं लिटरली मेरी ना, मैं उसको देख के इतना, मुझे उसका जायका जो है ना वो हर किसी के उसमें, दिल की तरावत की बात है ना कि दिल को भी एक सुकून आ जाता है, कहते हैं नर्व स्ट्रांग होती है। अग्रीड, बिल्कुल ऐसा ही है। और पूरा दिन अगर आपने अच्छा गुजारना है तो मुझे लगता है इट इज वन ऑफ द मोस्ट हेल्दीएस्ट डाइट, और नेचुरल है, आप देखें उसकी कुदरत। अच्छा डॉक्टर साहब, नाउ एक तो हमने बात कर ली दही के हवाले से, और इस मौसम के अंदर जो प्यास लगती है, उस प्यास को खत्म, उसकी शिद्दत को खत्म कम करने के लिए, जिस तरह हर वक्त नहीं भी पानी पिया जाता, एक आपरापन सा रहता है अगर आप एक घूंट में बहुत सारा पानी पी लो, तो उसके लिए और क्या किया जाए? आपने ये बात बहुत अच्छी की, क्योंकि आजकल बरसात का मौसम है, पसीना बहुत आ रहा है, सो ऑब्वियसली दैट मीन्स कि आपका वाटर लॉस बॉडी में से काफ़ी हो रहा है, जिसको हम इनसेंसिबल लॉस पसीने वगैरह को कहते हैं। तो उसमें ये है कि आप पानी की अपनी जो है वो बरकरार रखें, उसमें थोड़ा लेमन डाल लें, थोड़ा मिंट डाल लें, और हमारा एक जो हमने डिटॉक्स वाटर बताया था कि आप फ्लेवर्ड वाटर्स बना सकते हैं। अगर आप सिर्फ पानी पी पी के तंग आ गए हैं तो फ्लेवर्ड वाटर, कोई भी सीजनल फ्रूट, या आप उसके अंदर डाल लें लेमन, या डाल लें अदरक का थोड़ा सा वो पीस, तो आप उसकी इफादियत को बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि वो ना सिर्फ आपकी हाइड्रेशन को बरकरार रखेगी, हाइड्रेशन का मतलब ये कि आपकी बॉडी के वाटर लेवल्स को सही रखेगी, बल्कि आपके जाके तरावत बख्शेगी बाकी ऑर्गन्स को, और एक ठंडक का एहसास होएगा। प्लीज़ चाय और कॉफ़ी और कोल्ड ड्रिंक से परहेज़ करें। वो हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये डिहाइड्रेटिंग फ्लूइड्स होते हैं, ये पानी और निकाल देंगे। सो अगर आप ये खुश हो के पी रहे कि चलो ये पी लिया अब मेरी प्यास बुझ जाएगी, दैट मीन्स कि आपको 2 ग्लास पर चाय के कप के रिक्वायर्ड हैं, और पीने के लिए आपको कॉफ़ी के साथ 3 ग्लासेस ऑफ वाटर चाहिए। बिल्कुल, आप मेरे चाय का कप देख रहे होंगे, मैं यकीनन चूंकि ऑन एयर अब चूंकि चाय का कप, मेरा पानी भी साथ पड़ा हुआ है, तो पानी इनटेक डॉक्टर साहब आप बेहतर तरीके से जानती हैं। कोई नहीं देख रहा, अच्छा ऐसे बिला वजह वो चोर की दाढ़ी में। देखिए डॉक्टर साहब, मैं बड़ा सच बोलने में यकीनन बहुत यकीन रखती हूँ, जो ये बात है, और ये बात तो है, ये जरूर, हाँ ये बात तो है। और कहते हैं कि सबसे बड़ी चीज़ है कि मेरी वालदा अल्लाह ताला उनको जन्नत दें, कहती थी कि अगर मैं किसी को नसीहत करूं तो मैं सबसे पहले नसीहत करूंगी कि सच बोलना शुरू कर दो, बाकी सारी चीज़ें सही हो जाएंगी। ऐसा ही है डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच, जीती रहिए, खुश रहिए। ख़वातीन ज़ात, बातचीत का सिलसिला जारी है। हमारे सेट पे शेफ़ माजिबीन भी मौजूद हैं, डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा का भी हमने शुक्रिया अदा किया सेट की इस जानिब। अल्लाह ताला ने नौरीना इम्तियाज़ को बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है, और इनको पहले हम सबसे पहले खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया। कलाम की दरख्वास्त करते हुए बिस्मिल्लाह कीजिएगा। गजर हवाओं के गुनगुनाए हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए। हवा की खुशबू यही बताए, हुजूर आए, हुजूर आए। हवा की खुशबू यही बताए, हुजूर आए, हुजूर आए। अताए रबे जहान दे को
ہواؤں نے بھی دیے جلائے حضور آئے حضور آئے ہواؤں نے بھی دیے جلائے حضور آئے حضور آئے اور غلام کیوں نہ خوشی منائے گھروں میں اپنے نہ کیوں دیے جلائے ہوا کی خوشبو یہی بتائے حضور آئے حضور آئے ہواؤں نے بھی دیے جلائے حضور آئے حضور آئے خدا کے گھر سے ہوئے روانہ مدینے پہنچے شہ زمانہ تو بچیوں نے یہ گیت گائے حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے غلام کیوں نہ خوشی منائے گھروں میں کیوں نہ دیے جلائے ہمیں خدا نے یہ دن دکھائے حضور آئے حضور آئے گجر ہواؤں کے گنگنائے حضور آئے حضور آئے ہوا کی خوشبو یہی بتائے حضور آئے حضور آئے جی خواتین حضرات، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکنڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں، اور ہماری یہ خوش قسمتی کہ پروگرام میں اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ جیسا کہ پروگرام کے آغاز میں بھی ہم سب نے ذکر کیا اور ہم سب جانتے ہیں کہ ربیع الاول کے برکتوں رحمتوں نعمتوں والے بابرکت مہینے کا آغاز ہو چکا ہے۔ ہماری یہ خوش قسمتی، ہماری یہ حیثیت کہ سرکار دو عالم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو میرے رب کے محبوب ہیں، میرے رب کے پیارے ہیں، میرے رب کے حبیب ہیں، ان کی امت کے لیے ہماری یہ خوش قسمتی کہ ہمیں چنا گیا، اس سے بڑھ کر خوش نصیبی ہماری کیا ہو سکتی ہے کہ زندگی کی آخری سانس تک اس حوالے سے ہم اپنے رب کا شکر ادا کریں تو یقین جانے انصاف نہیں کر سکتے۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ وہ بابرکت مہینہ ہے کہ جب سرکار دو عالم کے جن کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا گیا ان کی مبارک ولادت کا مہینہ ہے۔ تو پھر آج کی نشست میں جو ہمارے ساتھ معزز مہمان شخصیات اور مذہبی اسکالرز موجود ہیں، آج ہم ان سے گفتگو کا آغاز سے کریں گے کہ جب میرے پیارے نبی سرکار دو عالم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ولادت ہوئی تو تب کیا حالات تھے، تب کیا واقعات تھے، اس پہ روشنی ڈالنے کے لیے اور نبوت سے پہلے کی زندگی پہ گو کہ ہم انصاف نہیں کر سکتے، لیکن مزید بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جو معزز مہمان موجود ہیں ان کا تعارف کراتے ہوئے علامہ شفاعت رسول صاحب کو اللہ تعالیٰ نے ایسے علم سے نوازا ہے کہ عمدگی شائستگی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے اور اپنی سحر میں گرفتار کرنے کا ہنر علامہ شفاعت رسول صاحب جانتے ہیں، معروف مذہبی اسکالر ہیں، ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بہت شکریہ۔ سامنے موجود ہیں اور ان کو میں ہمیشہ بھائی ہی کہتی ہوں، اور بڑی
खूबसूरत अंदाज से खुश असलूबी और ज़िम्मेदारी के साथ जो भी गुफ्तगू होती है उस पर रोशनी डालने का हुनर जानते हैं। हमारे और ख़ास तौर पे तशरीफ़ लेके आए हमारे प्रोग्राम के लिए डॉक्टर पीर सैयद ज़ियाउल हसनैन साहब, हमारे मुल्क के मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं, इनको भी खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ज़िया भाई बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। सामने मौजूद हैं ख़वातीन नौज़ाद, किसी से ढका छुपा नाम नहीं है। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क प्राइवेट चैनल्स पे भी बिलखसूस जब मजहबी ट्रांसमिशंस का इनकाद और एहतमाम किया जाता है तो ख़ास तौर पे सैयद मुनीर गिलानी साहब को ज़रूर हम ये बाइस फ़ख्र महसूस करते हैं इनको प्रोग्राम में बुला के। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया, आप भी मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं, बहुत शुक्रिया। और ख़वातीन नौज़ाद प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ शेफ़ माजिबीन भी मौजूद है और इस साइड पे हमारे साथ नौरीना भी मौजूद है और इनसे हम कलाम सुनने की सादत भी कुछ देर में हासिल करेंगे। बहुत शुक्रिया नौरीना, थैंक यू सो मच। सर शफात साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए अब हमारी ये खुशकिस्मती कि हम ज़िक्र कर रहे हैं सरकार दो आलम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनको रहमतुल आलमीन बना के भेजा गया, मेरे रब के महबूब, उनकी मुबारक विलादत का महीना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जा बजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का ज़िक्र मुख्तलिफ़ अल्फाज में फ़रमाया है और अहादीस में और तारीख़ में जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का ज़िक्र है वो बड़ा ही ईमान अफरोज़ और अगर उसे मोजज़ा कहा जाए तो इसमें कोई शक नहीं है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल में पैदा हुए और ये वो महीना है कि जिसकी फ़जीलत तमाम उम्मत मुस्लिमा तस्लीम करती है। यहाँ तक कि साल के 12 महीनों में सबसे ज़्यादा बड़ी अहमियत व फजीलत माह रबीउल अव्वल की है। इसमें कोई शक नहीं कि कुरान जिस महीने में नाजिल हुआ वो महीना भी बड़ा कद्र वाला है। जिस महीने में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज फरमाई वो भी बड़ा अहमियत वाला है और वो महीना जिसमें शब बारात हमें नसीब हुई वो भी महीना बड़ी अज़मतों वाला है। लेकिन इन सब महीनों की अज़मत पर अगर किसी माह की अज़मत बुलंद व बरतर है तो वो रबीउल अव्वल शरीफ की है। सुभान अल्लाह। क्योंकि अहादीस मुबारक में है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोह तूर पर गए थे तो उन्होंने कहा था कि अरे मुझे अपना दीदार करा, तो रब ने फरमाया था लन तरानी, तू मेरा दीदार नहीं कर सकता, तो वलाकिन इंजुर इलल जबल फ़इन इस्तक़र्रा मकानहु फसौफ़ तरानी, मैं इस कोह तूर पर अपनी तजल्ली फेंकता हूँ, अगर तू तजल्ली देख ली तूने तो फिर मेरा दीदार कर लेना। तो जब कुरान कहते हैं फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबल जालहु दक्कम व खर्रा मूसा साइका, जब तजल्ली कोह तूर पर गिरी तो मूसा बेहोश हो गए। और आपके साथ जो सरदार आए थे 70 जो कहते थे कि खुदा को देखेंगे तो ईमान लाएंगे, वो मर गए। जब मूसा अलैहिस्सलाम पे, मैं वाक़ई की तरफ नहीं जाना चाहता, मैं हजूर की मिलाद पर फोकस करना चाहता हूँ। जब मूसा अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो उन्होंने कहा कि इन्नी तुब्तु इलैक, अल्लाह आज के बाद मैं तुझसे ये मुतालबा नहीं करूँगा। लेकिन अर्ज़ किया अल्लाह मुझसे पहले तुझसे किसी ने कलाम नहीं किया, तो क्या कोई ऐसा खुशकिस्मत भी होगा जो तेरा दीदार कर सके? रब्बुल आलमीन ने फरमाया हाँ, नबी व आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेरे हबीब हैं वो मेरा दीदार करेंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मल फ़र्क़ बैनल हबीब वल कलीम, हबीब और कलीम में क्या फ़र्क है? मैं कलीम हूँ और वो हबीब होगा। फरमाया कि कलीम वो होता है जो 40 दिन इबादत करके कोह तूर पर आए और आरिनी की सदाएँ लगाए, और हबीब वो होता है जो चादर तान के उम्मे हानी के घर सो जाए तो रब उसको बुलावे दे कि आ मेरे से मुलाकात कर। फिर वो पूरी एक हदीस है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर मैं उसे पैदा ना करता तो मैं ज़मीन व आसमान, बहर व बर्क़ को पैदा ना करता, शम्स व कमर को पैदा ना करता, सितारों को पैदा ना करता। अगर मैं उसे पैदा ना करता तो मैं अम्बिया को पैदा ना करता, मैं रसूल को पैदा ना करता। फिर अल्लाह ताला ने नाम लिए कि आदम को सफ़ीउल्लाह को पैदा ना करता, नूह नजीउल्लाह को पैदा ना करता, हज़रत इब्राहीम को पैदा ना करता, हज़रत ईसा को पैदा ना करता, और फिर फरमाया कि मूसा तुझे भी पैदा ना करता। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने यहाँ तक बात सुनी तो फिर बिल आखिर इस हदीस का आखिरी हिस्सा बहुत ही अहमियत वाला, और इसको फोकस करना चाहिए, इसको समझना चाहिए ताकि हम लोग अज़मत मुस्तफ़ा को समझ सकें और हजूर की आमद और तशरीफ़ आवरी की कितनी अहमियत है अल्लाह के नज़दीक उसको हम जान सकें। यहाँ तक फरमाया लौला कलमा अज़हरतुर रबूबिय्या, ए मूसा अगर मैं उसे पैदा न करता, मखलूक तो एक तरफ, मैं अपना रब होना भी किसी पर ज़ाहिर न करता। और इसी मौके पर हदीस पाक में कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जब हजूर की आमद का, हजूर की तशरीफ़ आवरी का ज़िक्र सुना तो अर्ज़ करने के
کہ یا اللہ میں اگر تجھ سے کچھ مانگوں عطا فرمائیں گے؟ فرمایا ہاں کیوں نہیں. کہ اللہ یہ نبوت یہ رسالت مجھ سے واپس لے لے. تو رب نے کہا اس کے بدلے میں کیا لینا چاہتے ہو؟ میری کائنات میں میرے خزانوں میں سب سے بڑی چیز تو یہی ہے. تو فرمایا کہ جس نبی کی آمد کا تو نے ذکر اس عظمت کے ساتھ کی ہے مجھے اس کا امتی بنا دینا. سبحان اللہ. اس لیے یہ کہا جاتا ہے جس طرح آپ نے بھی کہا ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ رب العالمین نے ہمیں بغیر طلب کے بغیر خواہش کے بغیر محنت کے رب العالمین کے فیصلے کے تحت ہم حضور کی امتی بن گئے. اور یہ وہ عظمت ہے یہ وہ فضیلت ہے کہ جو عبادت سے ریاضت سے چلہ کشی سے مجاہدوں سے مراقبوں سے تلاوتوں سے نہیں حاصل ہوتی. یہ رب کی خاص عطا سے حاصل ہوتی ہے. جس طرح وہ کہا جاتا ہے کہ این سعادت بزور بازو نے تانہ بخشت خدائے بخشندہ. کچھ سعادتیں جو ہوتی ہیں وہ وہابی ہوتی ہیں. رب العالمین نے ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر یہ سعادت ہمیں عطا فرمائی. اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو حضرت عبدالمطلب فرماتے ہیں کہ میں بھاگا بیت اللہ کی طرف دعا کرنے لیے. ہمارے ہاں یہ رسم تھی یہ رواج تھا یہ طریقہ تھا کہ مشکل کے وقت وہاں جاتے. جب وہاں پہنچے تو آپ نے کیا دیکھا کہ بت گر گر کے اوندھے منہ زمین پر پڑے ہوئے ہیں اور کعبہ کی دیواروں سے آوازیں آ رہی ہیں کہ اب وہ آ گیا ہے کہ جو اللہ کا حبیب ہے. اب وہ آ گیا ہے جو اللہ کا رسول ہے. جو اب وہ آ گیا ہے جو اللہ کا نبی ہے. اب وہ آ گیا ہے جو کفر کو ختم کر دے گا. وہ آ گیا ہے جو اس کعبہ کو شرک کر دے گا. مختلف فرماتے ہیں کہ میں نے پہلی تقریر میں یہ جملہ بول رہا ہوں اور آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں میں نے پہلی تقریر حضور کی ولادت پر کعبہ سے سنی. سبحان اللہ. اور کعبہ کی دیوار سے سنی میں. سبحان اللہ. آپ نے وہاں یہ آواز سنی تو آپ فوراً بھاگے اور گھر گئے. تو جب اندر گئے تو وہاں پر حضرت شفا تھی جو آپ کی دائیاں تھیں. آپ نے پوچھا کہ نو مولود بچے کا کیا حال ہے بیٹے کا کیا حال ہے. تو حضرت شفا حیران رہیں کہ ابھی تک تو کسی کو خبر ہی نہیں کہ حضور دنیا میں تشریف لا چکے ہیں. تو عبدالمطلب تمہیں کس نے بتایا؟ کہا کہ مجھے کعبے نے بتایا ہے کہ آمنہ کے گھر میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہو چکی ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. خواتین حضرات ہماری خوش قسمتی ایسی کہ زبان لڑکھڑانا شروع ہو جائے اور نظریں جو ہیں وہ جھک جائیں اس عاجزی اور انکساری میں اپنے رب کی شکر گزاری میں. سر ضیاء بھائی آپ سے سوال کرتے ہوئے بہت احترام کے ساتھ ضرور یہ جاننا چاہیں گے ہم سب کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ان کے دادا نے رکھا. اور اس سے پہلے غالباً میری اصلاح یا ہمارے ناظرین کی علم میں اضافہ کرتے ہوئے کہ اس سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نام کسی اور کا نہیں تھا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد و بارک وسلم. حضرت عبدالمطلب سے نے جب آپ کا نام جو تھا وہ منتخب کیا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو یہی سوال ان کے خاندان نے بھی کیا. انہوں نے کہا کہ یہ نام تو آپ کو چاہیے تھا کہ ہمارے خاندان کے جو بزرگ گزر چکے ہیں آپ ان کے نام پہ ان کا نام رکھتے کسی بڑے کے نام پر ان کا نام رکھا جاتا. آپ نے یہ نام منتخب کیوں کیا ہے؟ تو آپ نے حضرت عبدالمطلب چونکہ بڑی عظیم شخصیت تھے عرب کی اور یہ جو دیگر بادشاہ تھے اگر کسی کے ساتھ گفتگو کرنا پسند کرتے تھے وہ کہتے تھے اگر کسی کو یہ ایٹیکیٹس آتے ہیں کہ بڑوں کے ساتھ گفتگو کیسے کی جاتی ہے بادشاہوں کے ساتھ بات کیسے کی جاتی ہے تو وہ عرب میں اگر کوئی شخص جانتا ہے تو وہ جناب عبدالمطلب ہیں. تو وہ آپ کو ان چیزوں پر سارا ملکہ حاصل تھا کوئی عام شخصیت نہیں تھی. آپ نے بڑا خوبصورت جواب دیا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ اردت ان یحمدہ اللہ فی السماء وخلقہ فی الارض. میں نے اس کا نام محمد اس لیے رکھا ہے کہ آسمان پر اللہ اس کی تعریف کرے اور زمین پر جو لوگ ہیں وہ اس کی تعریف کریں. سبحان اللہ. اس وجہ سے میں نے اس کا نام جو ہے وہ محمد رکھا ہے. تو اہل لغت کہتے ہیں کہ محمد اس کو کہتے ہیں الذی یحمد حمدن بعد حمدن. محمد کہتے ہی اس کو ہیں جس کی بار بار تعریف کی جاتی ہے. اور ایک اہل لغت ہیں وہ کہتے ہیں کہ محمد اسے کہتے ہیں کہ جس کے کمالات شمار سے باہر ہو جائیں. یعنی اللہ رب اس کو اتنے صفات ہوں اس کے کمالات ہوں کہ کوئی شخص ان کو شمار کر ہی نہ سکے. سبحان اللہ. تو دیکھیے ہر وقت ہر گھڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر
ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ اور اس کے فرشتے بھی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ جب یہ آیہ مبارکہ نازل ہوئی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہ بے شک ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبریل آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جبریل میرے رب کی مراد کیا ہے اس سے کہ ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا ہے، اس سے اللہ رب العزت کی مراد کیا ہے؟ تو جبریل امین نے عرض کی کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اذا ذکرت ذکرت معی، محبوب جہاں ہمارا ذکر ہوگا وہاں تیرا بھی ذکر ہوگا۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہی محمد رکھا ہے جس کی بے شمار تعریف کی جائے۔ بالکل بالکل، سبحان اللہ کی۔ منی بھائی سر آپ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن کے حوالے سے گفتگو کرتے تھے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو میں اس ماہ مقدس کے لیے خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج کا یہ پروگرام منعقد کیا گیا، اور یہ پروگرام آج یہ مہینہ ربیع الاول کا شروع ہوا، اور یہ وہ مہینہ ہے اس ہستی کا مہینہ جانا جاتا ہے جو اللہ کا بہت ہی بڑا محبوب ہے، بہت ہی عظیم محبوب ہے۔ ایسا محبوب ہے کہ جہاں پہ اللہ اپنے محبوب کی تعریفیں کرتا تھکتا نہیں، کہیں والضحیٰ، کہیں واللیل اذا سجا، اور کہیں شمس الضحیٰ، بدر الدجا، صدر العلا، نور الہدا، کہف الورا، کیا کیا القابات آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے گئے۔ کہیں پہ یاسین کہا گیا، کہیں پہ طٰہٰ کہا گیا۔ تو یہ سب چیزیں کیا ہیں کہ ایسا ہمیں اللہ نے اس امت کو ایک لیڈر عطا کیا، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ سب سے بڑا رول ماڈل عطا کر دیا کہ اس نے اپنے مخلوق کے لیے جو اپنا دستور، جو اللہ کا قانون، جو اللہ کا دین جتنا بھی تھا، اس نے ایک اپنا ایسا محبوب بنایا جو مخلوق تک اس کا پیغام پہنچا سکے۔ سبحان اللہ۔ اور مخلوق اور اللہ کے درمیان میں مخلوق کے لیے اللہ نے اپنا محبوب اس طرح کا وسیلہ مخلوق کے لیے بنایا کہ اگر اس طرف سے دکھے تو نور من نور اللہ جیسا لگے، اگر مخلوق کی طرف سے دکھے تو انا بشر مثلکم جیسا لگے۔ یعنی ایسا محبوب، اور وہ ہستی ایسی ہیں کہ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس جب دنیا میں تشریف لائے تو کہا جاتا ہے کہ اس وقت آسمان بھی، اس وقت ستارے بھی، اس وقت سورج بھی شکر ادا کر رہے تھے اور خوشیاں منا رہے تھے۔ کسریٰ کے جو وہ تھے وہ بھی، اور اس کے علاوہ لوگوں کے گھروں میں اس وقت روشنی ہی روشنی دکھائی دے رہی تھی۔ حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا کا گھر روشن ہو گیا، یعنی ان کا آنا جو تھا وہ ایک بہت بڑی نورانیت کی، بہت بڑی روحانیت تھی۔ تو جب آپ کا بچپن شروع ہوا تو آپ نے سب سے پہلا کام انہوں نے بکریاں چرانے کا کیا۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے، اخلاقی سبق بھی ہے کہ محنت کی۔ پھر اور بڑے ہوئے تو اس کے بعد تجارت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک بہت بڑی مالدار خاتون تھی تجارت کے لحاظ سے، تو انہوں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو ان کے ساتھ تجارت بھی کی۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپنا جو ہے اصل میں وہ بھی ایک ایسا ہمیں سبق دیتا ہے کہ بچوں کے ساتھ خوش فہمی میں، خوش اخلاقی میں بات کرنا، ملنا، بچوں کے ساتھ رہنا، لیکن ان کا انداز ایسا تھا کہ جس میں بچے بھی ان سے کچھ سیکھتے تھے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہمارے لیے، میں سمجھتا ہوں یہ مہینہ جو ہے یہ ہمیں اصل میں سبق سکھانے والا مہینہ ہے۔ ہم ان کی تعلیمات سے کچھ سیکھیں، اپنے اندر اس عمل کو اپنے عمل میں ظاہر کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے یہ مہینہ ہمیں دیا، اس میں تمام مسلمان جو ہیں، تمام مومنین جو ہیں
وہ اس انداز سے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منائیں، خوشیاں منائیں، تاکہ ان کی جو تعلیمات ہے اس کو اپنایا جا سکے۔ بالکل صحیح۔ خواتین حضرات، بات چیت کا سلسلہ جاری ہے۔ مجھے اگر وقت کا بتا دیا جائے، میں کلام کی طرف بڑھنے کی پھر درخواست بھی کروں گی، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے معزز مہمان بھی موجود ہیں۔ مجھے کہا جا رہا ہے کہ کچھ لمحات ہمارے پاس ہیں بچپن کے ہی حوالے سے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن کے حوالے سے، کہ باقی بچوں کی طرح ہی ان کا بچپن گزرا، مختصراً بات کرتے ہوئے، اور اس کے بعد پھر کلام، اور کلام کے بعد پھر اسی کو ہی کنٹینیو۔ جب وہ ذات بے مثل و بے مثال تھی تو ان کا بچپن بھی بے مثل و بے مثال ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو اس کے بعد آپ اپنی والدین کے ساتھ جب باہر نکلتے تھے تو میرے آقا فرماتے ہیں کہ فَمَسْتَقْبَلَهُ شَجَرٌ وَلَا حَجَرٌ إِلَّا قَالَ السَّلَامُ عَلَيْكَ یا رسول اللہ، کہ کوئی پتھر، کوئی درخت، کوئی ایسی چیز جو سامنے آتی تو مجھے سلام نہ کرتی۔ اور حضور اعلان نبوت کے بعد فرماتے تھے کہ اگر تم چاہو تو میں تمہیں وہ پتھر آج بھی بتا سکتا ہوں کہ جو مجھے بچپن میں مجھے پیار کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن تھا وہ اتنا حسین اور اتنا جمیل تھا کہ حسن و جمال بھی اس کے سامنے مان پڑ جاتا ہے۔ لیکن ایک بڑا اہم واقعہ اس میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے آپ کے والد دنیا سے تشریف لے گئے تھے، اور آپ کی پیدائش کے بعد آپ کے 6 سال کے بعد آپ کے والدہ دنیا سے چلی گئی۔ اس دوران عرب میں یہ رواج تھا کہ وہ بچوں کو دے دیتے تھے، دائیوں کے حوالے کر دیتے تھے، اور ایک صاف ستھرے ماحول میں گزارنے کے لیے وہاں بھیجتے تھے۔ تو حضرت حلیمہ سعدیہ سب سے آخر میں چلی تھی لینے کے لیے۔ جب مکہ میں پہنچی تو کوئی بچہ نہیں تھا، لوگ لے جا چکے تھے۔ اب حضرت حلیمہ نے سارے گھر دیکھے تو کسی گھر کو بھی بچہ نہ ملا، تو یہی ایک در یتیم باقی تھے جس کو سارے چھوڑ گئے تھے کہ یہ اس کی خدمت بھی کریں گے تو ملے گا کچھ بھی نہیں، نہ ملا تو تھوڑا معاوضہ ملے گا۔ تو آپ اپنے خامن سے مشورہ کرتے ہیں کہ خالی جھولی جانا واپس بہتر نہیں ہے، چلو اسی کو لے جاتے ہیں۔ آپ کو اٹھایا اور جب اونٹنی پر بیٹھے، یہ بچپن کا بڑا عظیم واقعہ ہے جو آپ نے کہا نا کہ آپ کا بچپن بھی مختلف تھا، شان والا تھا۔ دیکھیے شان والا آپ کا بچپن، آپ جب آپ کا میاں آپ لے کر وہ آپ پیچھے بیٹھیں تو اونٹنی اٹھتی نہیں تھی۔ حدیث میں آتا ہے کہ رب العالمین نے اونٹنی کو زبان دی، اس نے کہا کہ اس بچے کو آپ پیٹھ کی پیچھے جب تک بٹھا کے رکھیں گے میں نہیں سفر شروع کروں گی۔ تو آپ کو وہ حضرت حلیمہ لے کے آگے بیٹھی، پھر اونٹنی اٹھی، اور پھر جو لوگ پہلے نکل چکے تھے وہ سب کو حضرت حلیمہ پیچھے چھوڑتی جا رہی تھی۔ تو کسی نے پوچھا کہ تم نے سواری بدل لی ہے؟ آتے ہوئے تو تمہاری سواری بڑی لاغر تھی اور چلتی نہیں تھی، تو یہ سواری نہیں لے لی ہے؟ تو آپ نے بڑا ایمان افروز جملہ فرمایا سواری نہیں بدلی، سوار بدل گیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اور اللہ۔ پھر آپ پہنچے وہاں پر، پھر سارا آپ کا بچپن وہاں پر گزرا۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آوری سے پہلے ہمارے ہاں دودھ جو تھا وہ پینے کے لیے گھر کے افراد کے لیے پورا نہیں ہوتا تھا۔ جس دن حضور نے قدم رکھا دودھ سے بالٹیاں بھر گئیں، ہم سب گھر والے پی کے پھر محلے میں تقسیم کرتے تھے۔ تو پھر محلے والے کہتے تھے کہ جہاں حلیمہ کی بکریاں چرتی ہیں وہاں جا کے چراؤ بکریوں کو۔ ان کا ہم وہیں لے کر جاتے ہیں، لیکن ہماری بکریوں میں ان کی بکریوں میں فرق ہے۔ ہماری بکریاں جہاں جاتی ہیں جیسا گھاس ہوتی ہے ویسے کھاتی ہیں، لیکن حلیمہ کی بکریاں جہاں پاؤں رکھتی ہیں وہاں اللہ گھاس پیدا کر دیتا ہے اور وہ کھاتی ہیں اس گھاس کو۔ اور پھر واپس جب آتے تھے تو حدیث پاک میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آئے تو ایک بچپن کا واقعہ کہ آپ لیٹے ہوئے تھے پنگوڑے میں، تو جو چاند تھا وہ کبھی دائیں اور کبھی بائیں، کبھی آگے اور کبھی پیچھے ہوتا تھا۔ تو لوگ گھبرا گئے، انہوں نے کہا کیوں گھبرا گئے ہو؟ انہوں نے کہا شاید قیامت کے یہ آثار میں سے ہے۔ تو سارا محلہ اکٹھا ہو گیا، تو حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائی اور کہا کہ گھبراؤ نہیں، یہ جو میرے گھر بچہ آیا ہے عظمتوں والا، شان والا، یہ جب کھیلتا ہے تو اس چاند سے کھیلتا ہے۔ وہ جب انگلی اٹھا کے دائیں بائیں آگے پیچھے کرتے ہیں تو چاند اسی کے اوپر ناچتا ہے۔ تو یہ عظیم اتنے واقعات تھے آپ کے بچپن کے کہ اگر ان کا احاطہ کیا جائے، کیونکہ آپ نے زیادہ وقت حضرت حلیمہ کے ساتھ گزارا، بالکل صحیح۔ اور حلیمہ جب واپس چھوڑنے کے لیے چند سالوں کے بعد گئیں، اس کے بعد واپس تھوڑی دیر باہر گئیں تو پھر واپس آ گئیں، کہنے کہ میرا دل نہیں لگے گا، اس بچے کو دوبارہ مجھے پھر دے دیں کہ اس کی وجہ سے میرے گھر میں برکتیں، رحمتیں، عنایتیں آئی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ خواتین حضرات، بات چیت کا سلسلہ جاری ہے، اور آج کی محفل کو مزید چار چاند لگانے کے لیے ہم کلام کی درخواست کرتے ہوئے نورینہ سے بسم اللہ۔ فلک کے نظاروں، زمیں کی بہاروں، سبھی دے مناؤ
हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। उठो गम के मारो, चलो बेसहारो, खबर ये सुनाओ, हुजूर आ गए हैं। अनोखा निराला वो ज़ीशान आया, वो सारे रसूलों का सुल्तान आया। अनोखा निराला वो ज़ीशान आया, वो सारे रसूलों का सुल्तान आया। अरे कजकुला हो, अरे बादशाह हो, निगाहें झुकाओ, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। और हुआ चार सू रहमतों का बसेरा, उजाला उजाला सवेरा सवेरा। हुआ चार सू रहमतों का बसेरा, उजाला उजाला सवेरा सवेरा। हलीमा को पहुँची खबर आमिना की, मेरे घर में आओ, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। देखो सुरूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। समा है सनाए हबीबे खुदा का, ये मीलाद है सरवर अंबिया का। समा है सनाए हबीबे खुदा का, ये मीलाद है सरवर अंबिया का। जी ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। और प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ शेफ़ माजिबीन मौजूद हैं, और प्रोग्राम के सेकंड हाफ से हमारे जो मोअज़्ज़िज़ मज़हबी स्कॉलर्स हैं और आपके अपने हैं, ये तमाम के तमाम वो हैं हमारे उस्ताद जो बेहतर तरीके से दीन के हवाले से रहनुमाई हमें समझा भी सकते हैं, सिखा भी सकते हैं। मैं दोबारा से ज़रूर, अगर आपने अभी ज्वाइन किया है तो हमारे साथ मौजूद है अल्लामा शफ़ात रसूल साहब, डॉक्टर पीर सैयद ज़ियाउल हसनैन साहब, सैयद मुनीर गिलानी साहब, और मेरे सेट के इस जानिब मौजूद हैं। इनसे कलाम की भी दरख्वास्त करेंगे, इनको बहुत खूबसूरत आवाज़ से अल्लाह ताला ने नवाजा है। हमारे साथ मौजूद हैं मुदस्सर अहमद हमदानी साहब। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मुदस्सर भाई,
آپ کا بہت بہت شکریہ اور آپ سے کلام کی کچھ دیر میں درخواست کریں گے. خواتین حضرات، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ربیع الاول کے بابرکت مہینے کا آغاز ہو چکا ہے. یہ وہ برکتوں والا، رحمتوں نعمتوں والا مہینہ ہے کہ ہم زندگی کی آخری سانس تک بھی انصاف کرنے کی کوشش کریں، اس کی برکتوں کو بیان کرنے کی کوشش کریں تو انصاف نہیں کر سکتے. لیکن اس مختصر سی نشست میں ضرور ہم اپنے معزز مہمانوں سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے. سر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ اعلان نبوت سے پہلے اس پہ روشنی ڈالتے ہوئے. اس سے پہلے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور بچپن پر گفتگو کر چکے ہیں. اب ہم بچپن کے بعد کی جو آپ کی زندگی تھی اس پر ہم گفتگو کرتے ہیں. اس میں سب سے اہم جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ایسے واقعات روز رونما ہوتے تھے جس کو دیکھنے کے بعد لوگوں کو حیرت ہوتی تھی کہ ایسے واقعات تو آج تک کسی کے ساتھ ظاہر نہیں ہوئے. ان میں سب سے بڑا واقعہ جو ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے قریب آپ عبادت فرما رہے تھے، اور یہ بھی حضور کا ایک وصف امتیاز ہے کہ آپ نے آج تک کسی بت کو نہ چھوا، نہ اس کے ساتھ سجدہ کیا، نہ اس کے طرف سر جھکایا. آپ اللہ کی عبادت وہاں کھڑے ہو کے کرتے تھے. تو عبادت کر رہے تھے تو کچھ لوگ آئے اور آپ پر حملہ آور ہونے لگے اور آپ کو نعوذ باللہ قتل کرنے لگے. تو اچانک ایک گھڑ سوار نمودار ہوا اور اس نے ان سب کو مار دیا. اب اس کی خبر پورے مکہ میں پھیلی، اور اس طرح کے واقعات جب مکہ میں سنے جاتے تھے تو لوگوں کو یہ شک تھا کہ یہ جو شخصیت ہے یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے، یہ شخصیت غیر معمولی شخصیت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہرت اس حوالے سے تھی کہ آپ صادق ہیں، آپ سچے ہیں، آپ ایماندار ہیں. سبحان اللہ. ابھی آپ کی جوانی کا اوائل ہی تھا کہ یعنی 20 سال سے بھی کم عمر تھی آپ کی. اس وقت سرداران مکہ جو تھے وہ آپ کے پاس اپنی امانتیں رکھتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب کوئی پوچھتا کہ میں اپنا سونا چاندی وغیرہ کہاں رکھوں امانت کے طور پر، تو وہ کہتے تھے کہ محمد کے پاس چلے جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی میں بے شمار واقعات ہوئے. ان سے ایک واقعہ یہ ہوا کہ جب کعبہ کی دیواریں گر گئیں اور پھر انہیں دوبارہ بنایا گیا، تو اب وہاں پر عرب میں سے ہر قبیلہ یہ چاہتا تھا کہ حجر اسود کو میں نصب کروں. اس پر خطرہ تھا کہ جنگ شروع ہو جائے، اور وہ لوگ جب جنگ شروع کرتے تھے تو پھر کئی سال جنگ چلتی تھی اور سینکڑوں لوگ اس جنگ میں مارے جاتے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ وہاں پر یہ فیصلہ ہوا کہ کل جو مکہ میں پہلے داخل ہوگا اس سے فیصلہ کروا لیں گے، اور اس کے فیصلے پر سارے قبیلوں کو اتفاق کرنا ہوگا. یہ طے ہو گیا. اگلے دن سب سے پہلے بیت اللہ شریف میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. تو جس نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنا اس نے کہا وہ صادق الامین، وہ صادق بھی ہے، وہ امین بھی ہے. سبحان اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ کیس تھا، پہلا کیس کہ جس سے آپ انسانیت کو جنگ سے، لڑائی سے، خون خرابے سے آپ کو بچانا اللہ نے لکھ دیا تھا آپ کے ہاتھ میں. میرے آقا بیٹھ گئے، انہوں نے اپنا کیس پیش کیا. تو تھوڑی دیر سوچنے کے بعد میرے آقا نے فرمایا انشاءاللہ میں وہ فیصلہ کروں گا کہ تم سب اسے دل سے قبول بھی کرو گے، اور اس فیصلے کے بعد کوئی جنگ، کوئی جدال، کوئی لڑائی نہیں ہوگی. جو یہاں کی تاریخ کے صدیوں سے خون بہتا آ رہا ہے آپس میں قبائل کی لڑائیوں کی وجہ سے. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو چادر تھی اسے زمین پر بچھا دی اور حجر اسود کو اٹھا کر اس چادر پر رکھا، اور تمام قبیلوں میں سے انہوں نے کہا کہ ایک ایک آدمی آگے آپ اپنا نمائندہ بھیج دیں اور اس کو اٹھائے، چادر کو اٹھا کے وہ جگہ پر لے گئے جہاں حجر اسود نصب کرنا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حجر اسود کو اٹھایا اور اٹھا کر وہاں نصب کر دیا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ فرمایا تو پورے مکہ میں بلکہ پورے عرب میں یہ شہرت ہو گئی، کیونکہ مکہ جو تھا وہ پورے جزیرۃ العرب کے لیے بڑی اہمیت رکھتا تھا اور دیگر مذاہب کے لیے بھی بڑی اہمیت رکھتا تھا. جب یہ فیصلہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لوگوں تک پہنچا کہ اتنی ذہانت، اتنی فطانت اور اتنی حکمت کے ساتھ یہ آپ نے یہ فیصلہ فرمایا کہ اس جگہ جتنے سرداران مکہ موجود تھے کسی کے ذہن میں یہ خیال نہیں تھا، اور ہر ایک لڑنے مرنے کے لیے تیار تھا کہ یہ عظمت، یہ فضیلت میرے قبیلے کے حصے میں آئے کہ ہم حجر اسود کو دوبارہ نصب کریں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پہلی مکہ میں اور مکہ کے علاوہ باہر جزیروں میں اور باہر قبائل میں یہ شہرت ہوئی کہ ایک ایسا شخص مکہ میں موجود ہے جس کا نام محمد ہے، اور وہ اتنا زیرہ اور اتنا سمجھدار ہے کہ اس نے قبائل عرب کو اتنی بڑی جنگ سے
آپ نے بچا لیا ہے. یہ آپ کی جوانی کا سب سے بڑا واقعہ. اور پھر اس جوانی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت بھی, اس جوانی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی بھی, اور شادی اور تجارت کے علاوہ ایک واقعہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک یہودی عورت تھی, احادیث میں ہے کہ وہ تورات, انجیل کو, زبور کو جانتی تھی. اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اس نے رسول اللہ علیہ وسلم کو شادی کی آفر کی. اس نے کہا کہ آپ مجھ سے شادی کر لیں, میرا مال, میری دولت, سب کچھ آپ کے قدموں پر نچھاور ہے. تو آپ نے کہا کہ ہمارے ہاں رواج ہے کہ اپنے ماں باپ سے پوچھے بغیر شادی نہیں کرتے, تو میں اپنے والد سے پوچھ لوں, اپنی والدہ سے پوچھ لوں, اپنے دادا سے پوچھ لوں, اپنے چچا سے پوچھ لوں, تب میں شادی کروں گا. تو کیونکہ اس وقت حضرت ابو طالب ہی حیات تھے, تو آپ ان سے پوچھنے کے لیے گئے. تو حضرت ابو طالب نے کہا کہ بیٹا میں نے تو تمہاری شادی مدینہ کی آمنہ سے کرنے کا فیصلہ کر دیا ہے, تو آپ اس سے شادی کر لو, پھر جس سے کر لینا. اب آپ نے ان کے ساتھ شادی کر دی. تو شادی کے بعد جب آپ اس عورت کے پاس گئے جو آپ کی طرف بھاگتی تھی, محبت سے دیکھتی تھی, ایمان کی نظر سے دیکھتی تھی, اس کے دل میں ایک عجیب سا یقین تھا. اور وہ کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس نے اس وقت دیکھا تو اس نے کہا کہ اب مجھے تم سے شادی کی کوئی خواہش نہیں ہے, نہ میں ضرور محسوس کرتی ہوں. آپ نے فرمایا کچھ دن پہلے تو تم مجھ سے بڑی جلدی میں تھی شادی کرنے میں, اور اب تم کہتی ہو میں نے نہیں کرنا. اس نے کہا کہ میں نے آپ کی پیشانی میں ایک نور چمکتا ہوا دیکھا تھا, جس نور کا ذکر جو ہے وہ ہماری الہامی کتابوں میں موجود تھا, وہ نبی و آخر الزماں کی نشانیوں میں سے ایک نشانی تھی. جب میں نے آج دیکھا آپ کی پیشانی کو تو وہ کوئی اور خوش قسمت وہ نور لے گئی ہے, لہذا مجھے تو اس کی خواہش تھی. مجھے عبداللہ مجھے یہ حضرت عبداللہ کا واقعہ, حضرت وسلم کا واقعہ نہیں ہے, یہ مجھے اس کی خواہش تھی. حضرت عبداللہ کو کہا تو گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کا یہ واقعہ. اور پھر اس کے بعد جو اہل کتاب تھے مکہ میں, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیوں کو جانتے تھے, وہ ہر وقت حضور کو شہید کرنے کے پائیدر تھے. مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ کا وعدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معصوم بنایا ہے, غلطیاں بھی آپ سے نہیں ہوں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ پر کوئی غالب بھی نہیں آ سکے گا. اس لیے بے شمار دفعہ آپ کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت فرمائی. اور پھر آپ کے صادق الامین کی جو شہرت تھی, اسی کی بنیاد پر حضرت خدیجہ کبریٰ نے آپ کو تجارت پر بھیجا. آج آپ تجارت سے واپس آئے تو پہلے سے زیادہ نفع, پہلے سے زیادہ آپ لے کر آئے. تو حضرت خدیجہ کبریٰ نے اپنے غلام سے پوچھا کہ راستے میں ان کا کیا معاملہ تھا. انہوں نے کہا سچ کے علاوہ بولتے نہیں, دیانتداری سے سارے کام کرتے ہیں, اور نفع جو یہ کما کے لائے ہیں یہ بہت بڑا نفع ہے, جتنے میں نے سفر پہلے کیے ہیں اور لوگوں کے ساتھ. پھر اس نے سارے واقعات, آپ کے نبوت و رسالت کے جو علامتیں تھیں وہ بھی اس نے بیان کی. پھر حضرت خدیجہ کبریٰ نے آپ کی دیانتداری, آپ کی ایمانداری, آپ کی ان ساری صفات کو دیکھتے ہوئے آپ نے پھر شادی کا نکاح بھیجا. بالکل صحیح. جی ضیاء بھائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ ہمارے لیے تو اسوہ حسنہ ہے. جو آپ کی زندگی کے جو یہ ایام ہیں, 12 سال کی عمر میں سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جناب حضرت ابو طالب کے ساتھ تجارت کی غرض سے گئے تھے. اس کے بعد بھی آپ مختلف سفروں میں جاتے رہے, لیکن جس کا حضرت ابھی ذکر کر رہے تھے کہ جب حضرت خدیجہ کبریٰ نے بھیجا تو آپ کے ساتھ میسرہ تھا. میسرہ کہتے ہیں کہ جب ہم مال لے کے جا رہے تھے تو راستے میں بارش ہوئی اور کھجوریں جو تھیں وہ گیلی ہو گئیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت, دیانت اور صداقت کا عالم یہ ہے, جیسے ہی آپ شام کی عالمی منڈی میں پہنچے جہاں پوری دنیا سے تاجر وہاں پہ آتے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو گیلی کھجوریں تھیں ان کو الگ کر دیا اور جو سوکھی کھجوریں تھیں ان کو الگ کر دیا, اور گیلی کھجوروں کا ریٹ جو تھا اس کو کم کر دیا, اور جو سوکھی کھجوریں تھیں ان کا ریٹ جو مارکیٹ میں تھا وہ وہی رکھا. حالانکہ اس طرح کا مزاج اس عالمی منڈی میں کبھی کسی نے دیکھا نہیں تھا. صحیح. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس جیسچر کو جب دیکھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کا یہ پہلا گریڈ سسٹم تھا جس کو ایک ملک نے ہمارے سامنے پیش کیا, اور اس نے پوری دنیا کی معیشت پر اس وقت جو ہے وہ پنجے گاڑ لیے ہیں. دیکھیے یہ گریڈ سسٹم تھا نبی کریم صلی اللہ, آج سے 1400 سال قبل شام کی منڈی میں انٹروڈیوس کروانے والی ذات محمد الرسول اللہ کی ذات تھی. میسرہ کہتے ہیں آپ کے اس رویے کو دیکھ کر
کہ یہ کوئی خاندانی شخص ہے. آج تک ہم نے ایسا نہیں دیکھا. لوگ اپنا پرانا مال جو ہے وہ نیا کر کے بیچ دیتے ہیں, لیکن اس نے دنیا کو دھوکہ نہیں دیا. جب میسرہ نے پھر جو بات کہی, کہتے ہیں آ کے سیدہ خدیجہ الکبریٰ سے عرض کی کہ لوگ اپنا سامان کھول رہے تھے لیکن ہم اپنا سامان بیچ کر واپسی کا راستہ بھی شروع کر چکے تھے. اس قدر امانت اور دیانت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بڑی خوبصورت حدیث پاک ہے. آپ فرماتے ہیں کہ التاجر الامین الصدوق, جو سچا اور امین تاجر ہے اس کو قیامت کے دن کن کے درجے میں رکھا جائے گا؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. ایک امین تاجر کو قیامت کے دن اللہ رب العزت نبیوں, صدیقوں, شہیدوں اور اولیاء اللہ کے ساتھ اس کا حشر فرمائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جی منیب بھائی. جی ماشاءاللہ, ڈاکٹر صاحب نے بھی بڑی خوبصورت بات کی. دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سوان حیات ہے نا, اس کے اندر ہمیں تمام وہ کردار ملتے ہیں جو آج دنیا میں لوگوں کو اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے, بالخصوص مومنین مسلمین کو. اب وہاں پہ ہمیں صادق اور امین کا بھی وہ نقطہ ملتا ہے کہ صادق اور امین وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو مشرک ہیں, جو کافر ہیں, جو اللہ کو نہ ماننے والے ہیں, وہ بھی ان کی پرسنالٹی پہ صادق اور امین کہہ رہے ہیں. یعنی ان کا طریقہ کار, تجارت کا, لین دین کا طریقہ کار, امانت رکھنے کا طریقہ کار پہ جو غیر مسلم ہیں, مشرک ہیں, وہ ان کو صادق اور امین کہہ رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا نقطہ ہے آج کی موجودہ ہماری جنریشن کے اوپر کہ صادق اور امین ہونا ہم ان کی سنت کو اڈاپٹ کریں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا کردار تجارت میں بھی منوایا, اپنا کردار تبلیغ میں بھی منوایا. جیسے گفتگو کرتے تھے لوگ ان کے فریفتہ ہو جاتے تھے, جو گفتگو کرتے تھے لوگ ان کو منون تسلیم کر لیتے تھے. یعنی اللہ رب العزت نے ان کی فصیح بلیغ زبان بھی رکھی, اور اس میں اللہ رب العزت نے اتنا عطا کر دیا کہ جو وہ کرتے تھے, اپنا کردار ادا کرتے تھے, وہ ہمارے لیے ایک شریعت بنتی جاتی تھی, ہمارے لیے ایک قانون بنتا جاتا تھا. آج ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں ان کی وہی حیات کو, یعنی اعلان نبوت سے پہلے کے, تو اگر اس میں ہم دیکھتے ہیں تو صوفیاء کے نزدیک جو محبت اور عشق والا جملہ ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. وہ کہا جاتا ہے, اس کے اوپر فوکس کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح عشق کیا جائے جیسے اللہ نے اپنے محبوب سے عشق کیا ہے. سبحان اللہ. اور وہ اس کا طریقہ کیا ہے, اس کی قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیت کوٹ کرتے ہیں, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. یعنی اے حبیب ان سے فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ حبیب ان سے فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو یہ تیری اتباع کریں, فاتبعونی, یہ اتباع کریں. اور یحببکم اللہ, آگے اللہ نے فرمایا کہ تب اللہ تم سے محبت کرے گا. یعنی تقاضۂ محبت ہمارا یہ ہے کہ ہمیں اتباع رسول اس طرح کی جائے عشق اور محبت کے اندر. یعنی اتباع, دیکھیں 3 لفظ استعمال ہوتے ہیں, اتباع استعمال ہوتا ہے, اطاعت استعمال ہوتا ہے, اور پیروی استعمال ہوتا ہے. پیروی کا مطلب فالورز کہتے ہیں. جیسے ہم نے مان لیا کہ وہ ہیرو بہت اچھا ہے تو یہ فالور عام زبان فہم میں ہم اس کو کہتے ہیں پیروی کرنا. اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جو اس کی عادات ہیں وہ ہمیں اچھی لگتی ہیں, اس کا کھانا پینا اچھا لگتا ہے, شخصیت پہلو ہیں, اس کو ہم پیروی میں لے آتے ہیں. اطاعت کہتے ہیں کہ جو ہمارا لیڈر ہے نا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات ہمارا جو لیڈر ہے وہ ہمیں جو حکم دے ہم اس کو منون تسلیم کریں اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیں. اور تیسرا اتباع جو ہے صوفیاء کے نزدیک اتباع یہ ہے کہ ہمارا جو لیڈر ہے جو ہمیں حکم دے رہا ہے ہم اس کو منون تسلیم بھی کریں, اور اس پر عمل کس طرح کریں, اخلاص, محبت اور عشق کے ساتھ اس کا عمل کرنا چاہیے. جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں احکام دیے, جو ہمیں بتایا, اس کو ہم نے عشق اور محبت اور اخلاص کے ساتھ کرنا ہے, تب ہماری اتباع ہے. یہی تقاضۂ محبت اللہ کا ہے, یہی تقاضۂ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. بے شک بے شک. خواتین حضرات, بات چیت کا سلسلہ جاری. ہمارے معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, شیف ماجبین بھی موجود ہیں, لیکن سیٹ کی اس جانب ہمارے ساتھ موجود ہیں مدثر احمد حمدانی صاحب, اور ان سے کلام کی درخواست کرتے ہوئے بسم اللہ. صلی علی
نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد الہی بحق بنی فاطمہ الہی بحق بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول منو دست و دامان آل رسول صلی علی نبینا صلی علی محمد تیرے حضور آئے ہیں تیرے حضور آئے ہیں رحم کی بھیک مانگنے ٹوٹے دلوں کا آسرا ٹوٹے دلوں کا آسرا تیرے سوا کوئی نہیں صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد تیرے کرم کے میں نثار تیرے کرم کے میں نثار مجھے کون سی شے ملی نہیں جھولی ہی میری تنگ ہے جھولی ہی میری تنگ ہے تیرے یہاں کمی نہیں صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد
ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान, हमारे मोअज़्ज़िज़ मारूफ मजहबी स्कॉलर्स हमारे साथ मौजूद हैं। शेफ़ माजिबीन भी मौजूद हैं और सेट की इस जानिब हमारे साथ मौजूद है मुदस्सर अहमद हमदानी साहब, जिनसे हम कलाम की भी दरख्वास्त जो है साथ साथ करें। बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम के आगाज़ से ही आपको मालूम है हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हयात तय्यबा के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उनकी विलादत के हवाले से, उनके बचपन के हवाले से और ऐलान नबूवत के पहले के जो ज़िंदगी के वाक़यात हैं जिनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को राह रास्त पे लाने का एक अनमोल मौका। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि तमाम की तमाम इंसानियत के लिए एक मशअल राह है। शफात साहब, चूँकि ये लास्ट सेगमेंट है तो सवालात तो बेशुमार, लेकिन ज़रूर ये बात करते हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐलान नबूवत से पहले तो बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं और सिफ़ात पे गुफ्तगू की जा सकती है, लेकिन एक बहुत अहम वाक़या उनकी शादी का भी, उस पर गुफ्तगू करते हुए, रोशनी डालते हुए। और यकीनन आपकी शादी का वाक़या बहुत अहम है, और इसको शुरू करने से पहले मैं अपने नाज़रीन को और सामीन को ये कहना चाहता हूँ कि इस वाक़े को तवज्जो से सुने, क्योंकि शादी हर मर्द और हर औरत ने करनी होती है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वाक़े से जो गो ऐलान नबूवत से पहले का था, लेकिन इसमें हमारे लिए बेशुमार और बेहिसाब अहम हिदायत और रहनुमाई इसमें मौजूद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक नबूवत से पहले हो या नबूवत के बाद हो, वो एक अल्लाह की जीती जागती बुरहान है। तो वो आपकी ज़िंदगी में ये बिल्कुल फ़र्क नहीं किया जा सकता कि जी ये नबूवत से पहले की बातें हैं, ये नबूवत के बाद की बातें। नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त भी नबी थे जब आदम अभी पानी और मिट्टी में खेल रहे थे। अब हज़रत खदीजा कुबरा का जो शादी का वाक़या है, उसकी बुनियाद और असास वो आपका जो सफ़र तिजारत था वो बना, और आपने उसमें ईमानदारी से, दयानतदारी से और अहसन उसूलों के साथ एक अच्छे नफ़े के साथ जब आप वापस आप आए और रास्ते में फिर मैसरा ने जो वाक़यात देखे वो हज़रत खदीजा को सुनाए, तो उसे बड़ी मुतासिर हुई, और मुतासिर होने के बाद उसने अपनी सहेली, आपकी सहेली थी, उसका नाम था नफीसा बिनते मनीहा, उसके ज़रिए पैगाम भेजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और उसने जाकर आपसे ये कहा कि मैं आपकी शादी एक अच्छी खातून से कराना चाहती हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की, और जब आपने उस औरत ने, उस सहेली ने, हज़रत खदीजा की सहेली ने जब नाम लिया, तो आपने फ़ौरन इस बात पर हाँ करते हुए कहा कि मैं अपने चचा अबू तालिब से पूछ लूँ। अब आप ये देखिए कि हज़रत खदीजा खातून हैं और वो रिश्ते का पैगाम भेज रही हैं। सही, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रपोज़ कर रही हैं। हमारे यहाँ अगर अच्छा रिश्ता हो भी सही, लड़की वालों की नज़र में कि फ़लाँ रिश्ता अच्छा है, फ़लाँ बेहतर है, उनकी ज़ुबान बंद है, वो प्रपोज़ नहीं कर सकते। हज़रत खदीजा कुबरा ने उस दौर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रपोज़ करके उम्मत की बेटियों के लिए रास्ता खोल दिया है कि अगर कोई बाकिरदार इंसान तुम्हें नज़र आए तो तुम अपने माँ बाप के ज़रिए से लड़की वाले भी लड़के को प्रपोज़ कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि लड़के ही हमेशा सही प्रपोज़ करें, उसमें पहल कर सकते हैं पहल लड़की कर वाले, सकते बिल्कुल हैं। ठीक। अब हज़ूर सल्लम का ये वाक़या जो शादी का, ये भी एजाज़ नुमा वाक़या, यानी मोजज़ा आप इसको कह सकते हैं, जिस तरह आपकी विलादत का वाक़या वो था, फिर आपके वालिद गिरामी की शादी का वाक़या वो भी मोजज़ा था, फिर आपकी हिफाजत अहले किताब से 40 साल की उम्र तक, ये भी आपका मोजज़ा था। हजूर की शादी भी इसी तरह मोइज़ है, और अगर इस शादी के वाक़े को हम ज़रा गहराई से देखें तो बेशुमार इतिकादी मसले भी हमारे हल होते हैं। अब शादी का जब पैगाम गया और आपने जाकर अबू तालिब से बात की, अपने चचा से, तो आपने कहा कि हम जाकर खदीजा से बात करते हैं। तो आपने जाकर खदीजा से बात की, उन्होंने हक महर जो उस वक़्त के दौर का था वो बात की, तय की। आपने फरमाया कि जो आपने रिश्ता भेजा है हम उसे कबूल करते हैं, और फिर वो रिश्ता कबूल किया। और बाद तारीख़ किताबों में कि 40 साल उम्र थी खदीजा कुबरा की, लेकिन बाद रिवायात में ये भी है कि आपकी 28 साल उम्र थी। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक के बारे में इत्तेफाक है कि आपकी उम्र 25 साल थी और उस वक्त आपकी शादी हुई। और उस शादी के वक्त शायद हज़रत खदीजा कुबरा को इस बात का इल्म नहीं और एहसास भी नहीं होगा कि आने वाले वक्त में आप उम्मत की मोहसिना बनने वाली हैं, और उम्मत की मोहसिना बनी। और जब निकाह के लिए बैठ गए तो निकाह हज़रत अबू तालिब ने पढ़ाया, और हज़रत अबू तालिब ने शुरू कहाँ से किया खुतबा? आपने खुतबे का पहला लफ्ज़ ये है कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी,
کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے یہ امن والا شہر ہمیں دیا، اس طرح کے جو صفات تھی مکہ کی، اور وہ آپ نے اس کو بیان کی۔ خطبے کے ان لفظوں سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابو طالب اللہ پر یقین رکھنے والے تھے، اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کیا تو انہیں ایمان قبول کرنے کی حاجت ہی نہیں تھی، اس لیے کہ بچپن حضرت ابو طالب کے ساتھ گزرا، آپ کی جوانی ابو طالب کے ساتھ گزرا، نکاح حضرت ابو طالب کے ساتھ گزرا، سفر تجارت کے حضرت ابو طالب کے ساتھ ہوئے۔ تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے کلمہ نہیں پڑھا۔ ابھی کلمہ تو وہ پڑھتا ہے جسے کلمہ پڑھنے کی اپنے ایمان کو ثابت کرنے کی ضرورت ہو، وہ تو حضور کے نکاح کے وقت ہی کہہ رہے ہیں کہ الحمدللہ کہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ آپ کی پھر شادی ہو گئی، اور شادی کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ بھی کہتی ہیں کہ آپ کی زندگی میں اتنے واقعات تھے کہ جو ایک عام انسان کی زندگی میں واقعات نہیں ہو سکتے، کیونکہ آپ اس سے پہلے شادی شدہ رہیں اور آپ نے ازدواجی زندگی گزاری، اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ تجارتی زندگی میں ایک ورکنگ وومن تھیں، اس دور میں ورکنگ وومن تھیں، اور آپ کو اچھے برے کا پتہ تھا، آپ انسانوں کے عادات کا پتہ تھا، ان کی شخصیات کا پتہ تھا آپ کو کیسے ہوتی ہیں۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام کے اعلان سے پہلے ہی آپ کے جو معجزات تھے ان کو دیکھ کر وہ آپ پر فدا ہو چکی تھیں، اور انہوں نے اپنا جان، اپنا مال، اپنا سب کچھ رسول اللہ علیہ وسلم کے نچھاور کر دیا۔ اور یہ لفظ ایمان سے اسلام کے اظہار سے پہلے گئے، اعلان نبوت سے پہلے گئے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا سب کچھ آپ کے نام پر قربان ہے، جس طرح چاہو یہ انسانیت کی خدمت کے لیے اسے تم استعمال کر سکتے ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سر ڈاکٹر صاحب آپ سے اگلا سوال کرتے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک حیات طیبہ ایک مشعل راہ، ایک جو سوشل امپیکٹ ہے سوسائٹی کی امپروومنٹ کے لیے، معاشرے کی اصلاح کے لیے، اور انفرادی سطح پہ ہماری اصلاح کے لیے۔ سب سے پہلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق جس خاندان کے ساتھ ہے اس نے ایک سویلائزیشن کی بنیاد رکھی۔ جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل، سیدہ ہاجرہ، اور یہ ایک پورا جو شجرہ تھا، یہ پوری نسل جو تھی، اس کا کام ہی انسانیت کی خدمت تھا۔ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو خاندان تھا اس کو السقایا والرفادہ، یعنی اللہ کے گھر آنے والے مہمانوں کی خدمت، ان کو پانی پلانا، کھانا کھلانا، یہ ایک پوری خاندانی روایات تھیں۔ ایک دفعہ نبوت سے اعلان نبوت سے قبل جدعان ایک شخص تھے، ان کے گھر میں چونکہ جنگوں کا زمانہ تھا تو لوگ جنگوں سے تنگ آ چکے تھے، تو انہوں نے ایک اکٹھ کیا، ان کے گھر جمع ہوئے سارے کہ ہمیں معاشرے کے لیے کچھ کردار ادا کرنا چاہیے، کوئی امن کی بات کرنی چاہیے۔ وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 4 چیزیں پیش کیں۔ ان کا تعلق کسی بھی معاشرے کے ساتھ، اور اس معاشرے کو جو ویلفیئر سٹیٹ ہے، جسے پاکستان کو اگر ویلفیئر سٹیٹ بننا ہے تو ان چیزوں کی طرف ہمیں لوٹنے کی ضرورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے فرمایا کہ ہمیں مظلوم کی مدد کرنی ہے، پھر آپ نے فرمایا ہمیں غریبوں کی مدد کرنی ہے، تیسرا آپ نے فرمایا کہ ہمیں مسافروں کے حقوق کی حفاظت کرنی ہے۔ مسافر جو دنیا کے کسی بھی آپ کونے میں جائیں، مسافروں کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ آپ بھی جانتی ہیں، وہ ہم بھی جانتے ہیں، یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر دنیا میں مسافروں کے حقوق کے لیے، وہ موٹر وے کے ہوں، وہ جی ٹی روڈ کے ہوں، وہ ایئرپورٹس کے ہوں، ان مسافروں کے لیے بھی اس دنیا میں اگر کسی شخص نے آواز اٹھائی تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تھی۔ بالکل صحیح۔ خواتین حضرات، چونکہ وقت بھی کم ہے لیکن آخری سوال کی طرف بڑھتے ہوئے سر، حیات طیبہ کے اوپر ہی بات کرتے ہوئے اس پہ روشنی ڈالتے ہیں۔ جی، اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے جو ہمیں پیغام ملتا ہے، ان کا کردار جو 40 سال اعلان نبوت سے پہلے ان کا جو زندگی کا پورا حصہ ہے، وہ ایک ہمیں اخلاقیات میں ملتا ہے، سلوک، رواداری، اخوت، بھائی چارہ، یتیموں مسکینوں پر ہاتھ رکھنا، یہ تمام تر جو معاشرے کی بھلائیاں ہیں، معاشرے کے ساتھ ہم لوگوں کو انٹرٹین کرتے ہیں یا ان سے رویہ رکھتے ہیں، یہ ان سے ہمیں سبق ملتا ہے، جس سے ایک معاشرہ، اسلامی معاشرہ ڈیولپ ہوتا ہے، جو کہ آج یہ اس چیز کا فقدان ہے ہمارے معاشرے میں۔ اور ان کی 40 سالہ زندگی اخلاقیات پہ ہے، اور اگلی زندگی جو 23 سال کی ہے اس کے اوپر پھر وحی کا سلسلہ اور سارا معاملہ ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ ہمیں ہمارے کردار کے اندر ظاہر ہونی چاہیے، ان کی سنتوں کو اڈاپٹ کیا جائے، جس طرح انہوں نے
फरमाया उसी पर अमल किया जाए। इसी तरह मैं थोड़ा सा बात करूँगा, ये अमेरिका का एक मौरख है माइकल हार्ट, ठीक। उसने अपनी एक किताब लिखी दी हंड्रेड्स, यानी द मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑफ इन्फ्लुएंशियल पर्सन इन हिस्ट्री। बिल्कुल सही। उसमें से 200 बाअसर शख्सियात थे, उनमें सबसे टॉप पे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का नाम रखा गया, सबसे टॉप पे। और उसके मुताबिक ये है कि उसने लिखा है कि तारीख़ में ये एक ऐसा शख्स है जिसने इस्लामी और दुनियावी लिहाज से अपने आप को कामयाब किया और मनवाया। इस पहलू से हमें ये समझ आती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनियादारी के अंदर रहकर ऐलान नबूवत से पहले जो हमने डिस्कस सारा किया उसको मुकम्मल किया, और ऐलान नबूवत के बाद जो तबलीग व तदरीस का सिलसिला था, जिस तरह वो कामयाबियाँ अल्लाह ने अता की, वो सारा हमारे सामने है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। ऐलान नबूवत से पहले और फिर ऑब्वियसली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के कितने सारे ऐसे पहलू हैं जिसमें भाईचारे की बात करते हैं, हकूकुल इबाद की पासदारी की बात करें, सब्र और तहम्मुल की बात करें, ख़वातीन से कैसे अदब और एहतराम से गुफ्तगू करनी है, बच्चों से कैसे शफ़क़त से बात करनी है, बड़ों से कैसे अदब एहतराम से बात करना है। सर, इस पर भी रोशनी ज़रूर डालते हुए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वाक़यात ऐलान नबूवत से पहले के हैं, जिस तरह मैंने पहले कहा कि वो एक अल्लाह की एक तरफ से एक बड़ी रहनुमाई है हमारे लिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऐलान नबूवत से पहले अपने पड़ोसियों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे। सही। और तारीख़ के वाक़यात में ये वाक़या भी मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप घर से निकलते थे तो सबसे पहले अपने पड़ोसियों से खैर खैरियत पूछते थे। और ये कभी नहीं हुआ, आपके पड़ोसी कहते हैं कि ऐलान नबूवत से पहले कि आपने खाया हो और पड़ोसियों ने ना खाया हो। और सैयदा खदीजतुल कुबरा वो इस बात की गवाह हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अड़ोस पड़ोस में पहले दूसरों से पूछते थे जाकर, और सिर्फ पूछते नहीं थे, उन्हें खाने पीने की चीज़ें फ़राहम करते और फिर आकर खाते। तो हज़रत खदीजा ने कहा कि मैंने इस मक्का के वादी में ऐसा शख्स कोई नहीं देखा कि जो दूसरों की भूख और प्यास का इतना ख्याल करता हो। हज़रत खदीजा कहती हैं। फिर एक और वाक़या हज़रत खदीजा फरमाती हैं कि आप घर में मेरे साथ जब आपने ज़िंदगी शुरू की तो मैंने आपसे ज़्यादा, उस ज़माने में आपको पता है कि औरतों को जब तलाक देते थे तो उन तलाक़ों को 70 तक तलाक़ें जाती थी, और वो सिर्फ़ अज़ियत देने के लिए। तलाक दी, इद्दत ख़त्म होने से पहले फिर रुजू कर लिया, फिर तलाक दी, फिर रुजू कर लिया। कहते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल से तो मुझे कोई अज़ियत देना तो दूर की बात है, आप इशारों किनायों से और किसी भी तरीके से आपने मुझे कभी अज़ियत नहीं दी। हजूर के वाक़यात आते हैं कि ऐलान नबूवत के बाद हज़रत आयशा से पूछते थे कोई काम घर में है तो मुझे बताओ, लेकिन हज़रत खदीजा फरमाती हैं कि यही वाक़यात जो हम हज़रत आयशा से बयान करती हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आकर बैठने के बाद पूछते थे कि खदीजा बताओ कोई घर का कोई काम है तो मैं वो करूँ। यानी दो जहानों के बादशाह रहमतुल लिल आलमीन, यानी अपने मुबारक हाथों से काम करने को तरजीह दे रहे हैं, इससे तरजीह बड़ी देते थे। और हज़रत खदीजतुल कुबरा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो हमें हजूर की सीरत के अहम पहलू अगर मिलते हैं मरबूत और मजबूत तरीके से, वो हज़रत खदीजतुल कुबरा से मिलते हैं। कि हज़रत खदीजतुल कुबरा हजूर के साथ ऐलान नबूवत से पहले भी साथ थी, और ऐलान नबूवत के बाद भी आप 10 साल 11 साल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहें। तो ऐलान नबूवत के बारे में वो कहती हैं, आप फरमाते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में दाखिल होते तो वहाँ का जो तरीका था सलाम का, वो हजूर सबकत ले जाते थे। और मैं बड़ी कोशिश करती थी कि मैं, आज तो हम लोग मर्द हैं ना, खावंद हैं, घर में दाखिल होते हैं तो इस से कि हमारी घरवाली उठ के हमें सलाम करेगी, हमारा इस्तकबाल करेगी, ऐसा नहीं था हजूर की ज़िंदगी में। वो इसलिए था कि हजूर ने साबित किया उन अपने उसलूब से उन सारी तालीमात को जिसका आपने ऐलान नबूवत के बाद करना था। क्योंकि अगर हजूर की नबूवत से पहले वाली ज़िंदगी में और नबूवत के बाद वाली ज़िंदगी में थोड़ा सा भी फ़र्क होता तो ये फ़र्क अल्लाह को मंजूर ही नहीं था। सही, बिल्कुल सही। ये अब आप फरमाते हैं कि घर आके आप पहले सलाम करते हैं, घर में आके मेरा ख्याल करते, मुझसे पूछते हैं कि खदीजा कोई काम हो तो मुझे बताओ। मैं, जो हमारे सामीन हैं, जो नाजरीन सुन रहे हैं, उन्हें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप ऐलान नबूवत के बाद की हिदायत तो बताएंगी, तालीमात, लेकिन ये वाक़या ज़हन में रखना चाहिए कि इसमें तसलसल है कि हज़रत खदीजा के साथ हुस्न सलूक का जो वाक़या है,
پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دوست تھے وہ حضرت ابوبکر صدیق تھے، اور جس کے بارے میں تاریخ میں آتا ہے کہ یہ وہ مسلمان ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا، بڑی عمر والوں میں سے تھے، وہ حضور کے ساتھ رہتے تھے۔ اور پھر وہ صرف جب واپس آئے تجارت پر تھے، آتے ہی انہوں نے حضور سے پوچھا کہ آپ کے نے نبوت کا اعلان کیا تو کوئی اس کا ثبوت دیں، کوئی دلیل دیں۔ تو آپ نے ایک تو یہ فرمایا کہ وہ خواب کافی نہیں جو تم نے دیکھا ہے، اس کے ساتھ میرے آقا نے فرمایا ابو بکر میری تمہاری نبوت سے پہلے کی زندگی گزری ہوئی ہے، اس میں کوئی کمی ہے اس کو بیان کر دو تو پھر میں اپنی نبوت سے ہٹ جاؤں گا۔ جب رسول اللہ نے اعلان نبوت کیا تھا تو اس وقت جو آپ نے دلیل پیش کی تھی وہ بھی آپ نے نبوت کی پہلے والی زندگی پیش کی تھی۔ فقط لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، تم جو مجھ سے کہہ رہے ہو کہ تمہارا یہ دعویٰ سچا ہے یا نہیں، تو بتاؤ تم مجھے اعلان نبوت سے پہلے کیا کہتے تھے؟ ان کا صادق الامین کہتے تھے۔ فرمانے لگے میں نے جوانی میں اگر صادق الامین تھا، 40 سال کی عمر تک میں صادق الامین ہوں، تو اب آ کر میں نے تم سے نعوذ باللہ جھوٹ بولنا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت پر جس چیز کو پیش کیا تھا بطور دلیل اور برہان کے، وہ آپ کی وہ زندگی تھی جو اعلان نبوت سے پہلے کی زندگی تھی۔ ہمارے ہاں تو سیاستدان لیڈر کہتے ہیں نا جی وہ ہماری زندگی پہلے والی تھی، وہ اس کا آپ ذکر نہ کریں۔ اب ہمارے انقلابی سوچ تصورات ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات اعلان نبوت سے پہلے تھی، جو کردار، جو عمل، جو سیرت، وہی آپ کی اعلان نبوت کے بعد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک آخری سوال بھی کرنا تھا، اگر مختصراً ضرور بات کرتے ہوئے، بلکہ اگر پیغام ہی آپ دے دیں، مجھے کہا جا رہا ہے چونکہ خواتین حضرات لائیو پروگرامنگ ہے تو سر کوئی پیغام۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے اس کائنات کو جو پیغام ملے ہیں، اللہ رب العزت نے اس کا قرآن کریم میں اظہار فرمایا اسوۃ حسنہ، کہ ایک نہیں بلکہ میرے محبوب کی پوری زندگی ہی تمہارے لیے کامل نمونہ ہے۔ تو اس سے بڑھ کر پیغام تو کائنات میں کوئی نہیں۔ سبحان اللہ۔ جی میں بھی یہی کہوں گا کہ آپ سرکار کا جو اسوہ حسنہ ہے اس کو اڈاپٹ کر لیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ صرف یہ ذہن میں رکھ لیا جائے کہ آپ سے جتنی سنتیں آپ سرکار کی پوری ہو سکتی ہیں اس پر آج سے ہی عمل کرنا شروع کریں تو آخر کار آپ 100% یا 80% یا 70% پر عمل کرنا شروع کر دیں گے۔ بالکل صحیح۔ اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بہت شکریہ سر شفاعت صاحب، سر ڈاکٹر صاحب نہیں صاحب بہت شکریہ، شیف ماجبین کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے، اور خواتین حضرات آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے۔ زندگی رہی، میرے رب کی رضا رہی اور اللہ کا حکم ہوا۔ انشاءاللہ کل کے پروگرام میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی۔ اپنے رب کی دی گئی نعمتوں، رحمتوں، برکتوں کا ہر لمحہ، ہر گھڑی شکر ادا کر کے زندگی گزاری ہے، کیونکہ میرے رب کو شکر گزاری پسند ہے۔ ہماری طرف سے خدا حافظ، لیکن جانے سے پہلے اپنے بھائی سے کلام کی درخواست کرتے ہوئے بسم اللہ۔ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا۔ عطا کیا مجھ کو درد الفت، کہاں تھی یہ پر خطا کی قسمت، میں اس کرم کے کہاں تھا قابل، میں اس کرم کے کہاں تھا قابل، حضور کی بندہ پروری ہے، میں اس کرم کے کہاں تھا قابل، حضور کی بندہ پروری ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا۔
बशीर कहिए नज़ीर कहिए उन्हें सिराजुन मुनीर कहिए बशीर कहिए नज़ीर कहिए उन्हें सिराजुन मुनीर कहिए जो सरबसर है कलाम रब्बी वो मेरे आका की जिंदगी है जो सर बसर है कलाम रब्बी वो मेरे आका की जिंदगी है ये सब तुम्हारा करम है आका तजल्लियों के कफील तुम हो मुराद कल्बे खलील तुम हो तजल्लियों के कफील तुम हो मुराद कल्बे खलील तुम हो खुदा की रोशन दलील तुम हो ये सब तुम्हारी ही रोशनी है खुदा की रोशन दलील तुम हो ये सब तुम्हारी ही रोशनी है ये सब तुम्हारा करम है आका ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है ये सब तुम्हारा